औरत को कमजोर समझने की गलती मत करना। लीना अब बहुत परेशान हो गई थी। अब पानी सर से ऊपर जा रहा था। लीना ने अब फैसला कर लिया था, वो अब यहाँ रुकेगी ही नहीं। लीना ने ट्रॉली बैग में अपने सभी कपड़े रखे, स्कूल कॉलेज के मार्कशीट के साथ साथ सभी प्रतियोगिताओं के सर्टिफिकेट भी रख लिए। और बैग को बंद करने से पहले उसने एक नज़र पूरे कमरे पर डाली, जहाँ 6 बरस पहले उमेश उसे ब्याह कर लाए थे। उमेश के साथ अपने सुखद भविष्य के जो अनगिनत सपने उसने सजाए थे, और सब तो खैर, अब इन बातों से क्या फायदा। उसका आने वाला कल तो उसके आज के द्वार पर दस्तक दे रहा है। उसने ट्रॉली बैग लॉक किया और बैग में जरूरत के सभी सामान रखा। अपना टिकट, आई कार्ड और अपॉइंटमेंट लेटर चेक किया। साथ ही रुपये के साथ कुछ चिल्लर रखकर वह अस्वस्थ हो गई। ट्रॉली बैग लेकर वह कमरे से बाहर की ओर जाने लगी तो ननद मीना ने मजाक किया, क्यों भाभी, वापस आने का इरादा नहीं है क्या? ऐसा ही समझो। सदैव चुप रहने वाली भाभी के मुख से ऐसा उत्तर सुनकर मीना हतप्रद रह गई। चाय की चुस्कियां लेती हुई सासू माँ ने बहू के हाथ में बैग देखा तो वो भी चकित रह गई। लीना दरवाजे तक पहुंची ही थी, उमेश भी ड्राइंग रूम से बाहर निकले और लीना पर बरस पड़े। ये क्या नाटक लगा रखा है? लीना बोली, मुझे नौकरी मिल गई है और मैं जा रही हूँ। सुनकर लीना की सास ठहाका मारकर हंस पड़ी। बोली, तुमको भला कौन नौकरी देगा? मीना भी अपनी माँ की हाँ में हाँ मिलाते हुए बोली, झाड़ू बर्तन करने के सिवा आपको आता भी क्या है? सुनकर लीना तिल मिलाकर रह गई। अपने गुस्से पर काबू करते हुए वह बोली, जब से मैं इस घर में आई हूँ, आप सभी ने मुझे अपने अपने तरीके से अपमानित ही किया है। लेकिन जाने से पहले आप लोगों को आपका आईना जरूर दिखाऊंगी। सबसे पहले मिस मीना, तुमको जानकारी दे दूं कि मैंने इंग्लिश ऑनर्स से बीए और इंग्लिश से मैंने पोस्ट ग्रेजुएशन किया है। फिर भी तुम्हारी चाकरी करती रही। मैं अकेली तुम्हारी सहेलियों को चाय नाश्ता परोसती और तुम टांग पसार कर महारानी की तरह आराम फरमाती थी। खुद तो कुछ करती नहीं, मेरे कामों में गलतियां निकाल कर मुझे अपमानित करती रहती थी। मैं अपने अपमान पर घूंट पीती रही और तुम प्रसन्न होती रही। मैंने तो तुम्हें अपनी छोटी बहन समझा और तुमने मुझे तुम्हारे जन्मदिन पर, जब तुम्हारी सहेलियां ने मेरी तारीफ करना चाहा, तब तुमने कह दिया, ढेल भर की भी अकल नहीं है इसमें। पता नहीं कहाँ से भाई इस फूहड़ को उठा लाए हैं। उस दिन मैं बहुत रोई थी। तुम्हारे मन में मेरे लिए जो जहर भरा था, उस दिन उगल कर तुमने मेरी आंखें खोल दी। एक लंबी सांस लेकर वह आगे बोली, सासू माँ, आप ही विवाह से पहले आपने मेरी माँ से कहा था कि मेरे लिए जैसे मीना है वैसे ही सुनंदा रहेगी, लेकिन एक घूंघट न रखने की आजादी देकर आपने मुझे उम्र भर के लिए गुलाम बना लिया था। पहले तो मेरे आते ही काम वाली बाई को यह कहकर हटा दिया कि सास बहू मिलकर लेंगे, लेकिन एक दिन पैर दर्द का बहाना लेकर जो बिस्तर पर बैठी तो आज तक बैठी ही है। कभी खाने में तो कभी सफाई की कमियां निकालना तो जैसे आपकी आदत सी बन गई थी। बाहर तो कभी जाने नहीं दिया। टेलीविजन देखने बैठती तो कभी आपकी चाय पीने की इच्छा हो जाती, तो कभी आपके सुपुत्र को। मैंने तो आपको माँ का दर्जा दिया था और आपने एक दिन पड़ोस की रेखा आंटी ने जब मेरी प्रशंसा करते हुए कहा, मिसेस वर्मा, बड़ी अच्छी बहू मिली है आपको, तब आपने क्या जवाब दिया था याद है? आपने कहा था, घर से तो 3rd डिवीजन में 10वीं करके आई थी, मैंने ही इसे बीए कराया और घर गृहस्थी सिखाई। उस वक्त मैं तड़प कर रह गई थी। आपने तो मेरी पहचान, मेरे वजूद को मिटाने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी।
میں چاہتی تو اس وقت اپنا منہ کھول سکتی تھی، لیکن میرے سنسکاروں نے میرے منہ پر تالے لگا دیے تھے۔ پرنتو اس دن کے اپمان سے میں نے ایک سبق سیکھ لیا کہ بدلتے تیور دیکھ کر اس کے سسر جی سمجھ گئے کہ اب بہو ان کا گریبان پکڑنے والی ہے، اس لیے انہوں نے وہاں سے کھسک جانا اچت سمجھا۔ تبھی لینا نے انہیں ٹوک دیا، کیوں سسر جی اپنی تعریف نہیں سنیں گے؟ سن کر ان کا حقہ سوکھنے لگا۔ لینا اپنے سسر کی طرف ہاتھ سے اشارہ کرتے ہوئے بولی، یہ مہاسے سوئیں کو گھر کا مکھیا کہتے ہیں، ان سے اپنا شریر تو سنبھلا نہیں، چرتر بھی نہیں۔ کبھی پانی منگوانے کے بہانے تو کبھی سر دبانے کے بہانے میرا اسپرش پانے کا ہردم پریاس کرتے۔ سن کر وہاں کھڑے تینوں پرانیوں نے انہیں گھور کر دیکھا تو وہ نظریں چرانے لگے۔ اب لینا نے امیش کی طرف دیکھا، جو یہ سوچ کر مند مند مسکرا رہا تھا کہ میں تو اس کا پتی ہوں، میری ہر غلطی کو معاف کرنا اس کا دھرم ہے۔ لینا بولی، جی بھر کے مسکرا لو، امیش شاید پھر نہ مسکرا پاؤ۔ کیا مطلب؟ کروھ سے چیختے ہوئے پوچھا تو لینا بولی، بتاتی ہوں۔ اتنے اتاولے کیوں ہوتے ہو؟ تمہاری تو ایک ایک پرت کھولنی ہے مجھے۔ ہاں تو امیش وواہ کے بعد مجھے چولہے چوکے میں یہ کہہ کر جھونک دیا کہ ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، آفس کی پارٹیوں میں مجھے یہ کہہ کر نہیں لے جاتے کہ وہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے، پھر میرے سامنے متروں کی پتنیوں کی تعریف کرتے تاکہ میرا آتم وشواس ختم ہو جائے اور میں عمر بھر تمہاری داسی بنی رہوں۔ جب جب بچے کی بات چھیڑی، تم نے سیلری کم ہونے تو کبھی روپا کے وواہ کا بہانہ بنایا۔ میں نے تمہارے ہر بہانے، ہر جھوٹ کو سیرو دھارے کیا، اور ایک دن ٹیبل صاف کرتے سمے غلطی سے تمہاری گھڑی کیا گر گئی، تم نے جھٹ سے مجھ پر ہاتھ اٹھا دیا، اور تھپڑ میرے گال پر نہیں میرے دل پر لگا تھا، اور تبھی میں نے نشچے کیا کہ اپمانت ہو کر آشچرت رہنے سے تو اچھا ہے کشٹ سہ کر آتم نربھر ہونا۔ کرتے ہوئے اس کی آنکھیں نم ہو گئی، لیکن اس نے خود کو سنبھالا اور بولی، اس دن میں نے تم سے ملے سبھی اپمانوں کو اپنی طاقت بنایا، اپنی ڈگریوں پر پڑی دھول کو صاف کیا، اور تم سے ہی اینڈرائڈ فون خریدوا کر اپنی منزل کی طرف پہلا قدم بڑھایا۔ میں نے ٹیچر ٹریننگ کے لیے فارم بھر دیا، دیر رات پڑھائی کرتی، اور ساسو ماں سوچتی پتی کا انتظار کر رہی، کتنی پتی ورتا بہو ہے میری۔ ماں سے ملنے کا بہانہ کر کے میں پریچھا دے آئی، اسی سمے شکشکا کے لیے ویکینسی دیکھ کر اسکول میں اپلائی بھی کر دیا، اور انٹرویو والے دن ماں نے بیماری کا بہانہ بنا کر اپنے پاس بلا لیا تھا۔ اب جوائننگ لیٹر میرے ہاتھ میں ہے۔ ہاں ہاں جانا ہے تو جاؤ، روکا کس نے ہے؟ امیش کی آواز میں جھنجھلاہٹ تھی۔ لینا بولی، ایسے نہیں، یہ طلاق کے کاغذات ہیں، ان پر ہستاکشر کر دو، اور اپنی ماں سے کہو کہ میری ماں کے دیے سارے زیور مجھے واپس کر دے۔ کہتے ہوئے اس نے کاغذات امیش کی طرف پھینک دیے۔ کاغذات دیکھ کر امیش سوچنے لگا، جسے میں نے بھیگی بلی سمجھا تھا وہ تو شیرنی نکلی۔ اس نے اپنی ماں کی طرف دیکھا، جو شاید زیور نہیں دینے کے بارے میں سوچ رہی تھی۔ لینا نے اپنے ہینڈ بیگ سے ایک لفافہ نکالا اور امیش کو دیکھتے ہوئے بولی، سائن نہیں کرنا چاہتے ہو؟ کوئی بات نہیں، میرے پاس تو سارے ثبوت ہیں، عدالت میں پیش کر دوں گی، پھر پورا پریوار جیل میں آرام سے چکی پیستے رہنا۔ امیش نے ترنت سائن کر کے کاغذات لینا کو تھما دیا اور ماں کو زیور لوٹانے کو کہا۔ ساتھ سے زیور لے کر لینا نے ثبوتوں والا لفافہ امیش کو دیا اور لاٹری بیگ لے کر باہر نکل گئی۔ امیش ساودھانی سے لفافہ کھولا، اس میں گلابی رنگ کا ایک کاغذ تھا جس پر لکھا تھا، ناری کو کمزور سمجھ کر اپمانت کرنے کی بھول مت کرنا، کیونکہ اپمان ہمیشہ ابھیشاپ نہیں ہوتا، کبھی کبھی وردان بھی بن جاتا ہے۔